बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 मई है और दिन है जुमेरात का। कल जुमे के हवाले से तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने एक बहुत अहम कॉल दे रखी है। ये कॉल क्यों अहम है? और पहले मैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की प्रेस रिलीज़ आपके सामने रख देता हूँ। कौन कौन इजलास में शरीक था, ऐलान क्या किया गया है और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, और क्या इस सब के बाद इस्लामाबाद की कॉल भी आ सकती है? इन तमाम चीज़ों पर बात करते हैं। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की जो प्रेस रिलीज़ है उसके मुताबिक अख़ुंज़ादा हुसैन साहब जो तर्जमान हैं उन्होंने ये जारी की, और उन्होंने बताया कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की क़यादत का अहम तरीन सरबराही इजलास तहरीक के सरबराह महमूद हसन अचकज़ई की ज़ेर सदारत मुनक़िद हुआ। इजलास में कायदे हिज़्ब इख़्लास सेनेट अल्लामा राजा नासिर अब्बास, PTI के सीनियर रहनुमा असद कैसर, सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा, सिंध यूनाइटेड पार्टी के सरबराह ज़ैन शाह, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर, BNP के सीनियर नायब सदर साजिद तरीन, सुन्नी तहत कौंसिल के कायम मकाम चेयरमैन सबज़ादा हसन रज़ा, अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मोइन कुरैशी, चीफ वेब कौमी असम्बली मलिक आमिर डोगर, तहरीक इंसाफ सिंध के सदर हलीमा दिल शेख, पार्लिमानी लीडर पंजाब असम्बली अली बड़ाइच, पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट के सरबराह सेनेटर मुश्ताक अहमद खान, हकूक खल्क पार्टी के सरबराह अमार अली जान और तर्जमान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान अख़ुंज़ादा हुसैन ने शिरकत की। इजलास में सीनियर कानूनदान और मारूफ सियासतदान चौधरी एतजाज़ अहसन ने भी ख़ुसूसी तौर पर शिरकत की। अब फैसले क्या हुए? इजलास में पहले ये बताया गया कि क्या हुआ कि इजलास में मुल्की और खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया, जबकि मुल्क की बिगड़ती हुई मुआशी सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार किया गया। इजलास के शुरा ने कहा कि हुकूमत गवर्नेंस, लॉ एंड ऑर्डर, महंगाई और बेरोजगारी पर काबू पाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। मुल्क में 18-18 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है, जबकि किसान शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। मजदूर का कोई पुरसाने हाल नहीं है और सारा बोझ मुल्क के तनख्वाहदार तबके ने उठाया हुआ है और उनकी मुआशी तबाही में मुसलसल इजाफा हो रहा है। इजलास में कहा गया कि आने वाला बजट IMF का बजट होगा, जिससे अवाम पर मजीद मुआशी बोझ पड़ेगा। इजलास में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत मुल्क की अपोजिशन जमातों के साथ गैर आइनी और गैर कानूनी सलूक की शदीद मजम्मत की गई। उसके बाद ये कहा गया कि शुरा ने इमरान खान समेत तमाम सियासी कैदियों को खराज तहसीन पेश किया, जो मुल्क में जमहूरियत और आइन की बालादस्ती के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं। उसके बाद ये कहा गया कि इजलास में इमरान खान की सेहत के हवाले से आने वाली खबरों पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए मुतालबा किया गया कि उन्हें फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया जाए और उनके अहल खाना और सियासी रुफ़का को मुलाकात की इजाज़त दी जाए। इजलास में सियासी कैदियों के साथ जेलों में गैर इंसानी सलूक की मजम्मत की गई और तमाम सियासी असीरान की फौरी रिहाई का मुतालबा किया गया। इजलास में सुन्नी तहत कौंसिल के चेयरमैन साहबजादा हामिद रजा, डॉक्टर महरंग बलोच समेत तमाम कैद क़यादत और अली वजीर की रिहाई का मुतालबा किया गया। इजलास में वजीरिस्तान में मलिक तारिक खान वजीर चीफ ऑफ अहमद जई की शहादत पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया गया। गजा के लिए ग्लोबल समूद फ्लोटीला के पुरअमन इंसानी इमदादी काफिले पर बैनुल अक़वामी पानियों में इसराइली नस्ल परस्त जो जेनोसाइडल आर्मी है उसका हमला और अगवा की शदीद मजम्मत की गई। इजलास में सूबों के आइनी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर देते हुए कहा गया कि मुल्क को दरपेश बहरानों से निकालने के लिए आइन और जमहूरियत की बालादस्ती नागुज़ीर है। अब आ जाएंगी फैसला क्या हुआ। फैसला ये हुआ कि जुमे के रोज़ मुल्क भर में बदतरीन महंगाई, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बेतहाशा इजाफे, मुल्क में जारी लाकानूनियत, इमरान खान को फौरी अस्पताल मुंतकिल करने और सियासी कैदियों की रिहाई के लिए मुल्कगीर एहतजाज किया जाएगा। इस सिलसिले में ज़िले हेडक्वार्टर्स पर एहतजाजी मुजाहरे किए जाएंगे और फॉर्म 47 की बुनियाद पर कायम जाली असम्बली से कानून साजी कराना गैर कानूनी अमल है और मुल्क इस वक्त तारीख के बदतरीन बहरानों का शिकार है। और उन्होंने इस अज़म का इजहार किया कि आइन और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर सतह पर जदोजहद जारी रखी जाएगी। एक तो देखें, बात यह है कि ये अब एक नए फेज़ का आगाज़ हो रहा है। इससे पहले आप देखें कि जब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान जब से बनी, सिर्फ एक कॉल तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने दी थी और वो थी 8 फरवरी की कॉल। उसके बाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने मुसलसल कोशिश की कि मफाहमत से रास्ता निकल आए, बातचीत से रास्ता निकल आए, लेकिन अब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर मज़ाहमत के मोड में जा चुकी है। लेकिन एक बात जो रियलिटी है, ग्राउंड रियलिटी है, आप सब इस बात को जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर और ख़ास तौर पे पंजाब के अंदर बहुत ही ज़्यादा खौफ है। खौफ किस चीज़ का है? पंजाब पुलिस जो कुछ कर रही है, CCD जो कुछ कर रही है, पैरा फोर्स जो कुछ कर रही है, दीगर फोर्सेज जो कुछ कर रही हैं, हुकूमती इदारे जो कुछ कर रहे हैं, अदालतें जो कुछ कर रही हैं, तो उसके बाद लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा खौफ है। ये पहली बार ऐसे हुआ है कि एक मुल्क गिर इस तरह के महंगाई के ऊपर और अवामी इशूज़ के ऊपर जो है वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने एहतजाज की कॉल दी है। यहाँ पे रुक के एक चीज़ और जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके साथ शेयर करना, आप सिर्फ मंडे से देखना शुरू करें, यानी सोमवार, मंगल, बुध और जुमेरात। सोमवार को क्या हुआ, मैं तफसील से अपनी वीडियो में उस दिन बता चुका हूँ सोमवार को कि 8 घंटे में 9 एक्टिविटीज़ की तहरीक इंसाफ ने। मंगल को 26 नंबर पर उनको रोका गया और तकरीबन 11-12 घंटे तक वो सारी एक्टिविटी चलती रही। फिर जिस तरह से उनको वहाँ से हटाया गया, जो ऑपरेशन हुआ, उसके बाद 8-10 घंटे उसके ऊपर फिर बातचीत होती रही। फिर कल आपने देखा कि 2 बजे दिन 2 बजे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उसके बाद उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात होती रही। फिर वकला ने सुप्रीम कोर्ट तक मार्च किया, फिर कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर गुफ्तगू हुई और बहुत अच्छा जैसा दिया अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और महमूद हसन अचकज़ई साहब ने।
انہوں نے کیونکہ چائنیز ڈیلیگیشن اور اہم شخصیات چائنا کی موجود تھیں، انہوں نے کہا کہ ویسے تو ہم نے بائیک آؤٹ کیا ہوا تھا لیکن چائنا کے احترام میں ہم آئے ہیں اور چائنا کے حوالے سے بہت اہم گفتگو کی، خاص طور پہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے سینٹ میں۔ اب اس سے دیکھیں کہ مسلسل اپوزیشن ایکٹیویٹیز کر رہی ہے، اور اب کل جمعے کے دن جو ایک پروٹیسٹ ہے اس کی کال دی گئی ہے۔ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت تحریک انصاف کی قیادت ڈسکریڈٹ ہوئی ہے، ڈور ٹو ڈور کمپینز نہیں ہیں، پنجاب میں تو خاص طور پہ ایشو ہے، جو کچھ پنجاب میں 26 نومبر اور مرید کے بعد بہت زیادہ خوف ہے، لوگ نہیں نکلتے، لیکن لوگوں کا یہ بھی شکوہ تھا کہ عوامی ایشوز پر تحریک انصاف اور تحریک تحفظ پاکستان بات نہیں کرتے، لوگوں کو نکالنے کی کوشش نہیں کرتے۔ تحریک انصاف کا سوشل میڈیا بھی کہتا تھا کہ یہ کال نہیں دیتے۔ اب تحریک انصاف اور تحریک تحفظ پاکستان نے کال دی ہے، اور یہ اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ کل 22 مئی کو جمعیت علماء اسلام نے بھی ملک بھر میں احتجاج کی کال دی ہوئی ہے۔ اب یہ بھی ایک اسٹریٹجی ہے کہ جہاں جہاں پہ جمعیت علماء اسلام کا احتجاج ہوگا وہاں پہ تحریک انصاف شاید اس میں شرکت کرے۔ کیوں؟ دیکھیں حکومت تحریک انصاف کے ساتھ تو وہ سب کچھ کر سکتی ہے جو کر رہی ہے، لیکن وہ جمعیت علماء اسلام کے ساتھ وہ سب کچھ نہیں کر سکتی، وہ صرف تحریک انصاف سے تو لڑ سکتے ہیں، بیک وقت تحریک انصاف اور JUIF کے ساتھ اکٹھا نہیں لڑ سکتے۔ تو جہاں جہاں پہ JUIF کا پروٹیسٹ ہے وہاں پہ شاید تحریک انصاف کے لوگ وہاں پہ جو ہے وہ ان کے ساتھ شامل ہو جائیں، لیکن اب لوگ یہ نہیں کہہ سکتے کہ عوامی ایشوز پہ تحریک انصاف اور تحریک تحفظ پاکستان کچھ نہیں کرے۔ آپ دیکھیں جو تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے جو ایکٹیو اکاؤنٹس ہیں وہ کیا کمپین کر رہے ہیں، وہ پاکستان کے لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی تحریک انصاف نے تو بہت قربانی دے لی۔ انہوں نے جو نورین نیازی صاحبہ کا وہ کلپ دوبارہ چل رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر، جس میں انہوں نے اڈیالہ کے باہر کہا تھا کہ تحریک انصاف کے لاکھوں لوگوں پر FIRs ہوئی، تحریک انصاف کا لیڈر جیل میں ہے، اس کی اہلیہ جیل میں ہے، اس کا بھانجا جیل میں ہے، اس کے سینکڑوں ورکرز آج بھی جیل میں ہیں، سویلینز کو ملٹری کورٹس میں ٹرائل کیا گیا، ان کو سزا دی گئی۔ پھر انہوں نے کہا کہ لاکھوں لوگوں پر FIRs ہوئی، ہزاروں لوگ گرفتار ہوئے، سینکڑوں آج بھی جیلوں میں ہیں، سینکڑوں گھروں کی چادر چاردیواری کا تقدس پامال ہوا، درجنوں لوگ جانوں سے گئے، سینکڑوں لوگ زخمی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کے کاروبار تباہ کیے گئے، ان کے ساتھ ہر طرح کا ظلم کیا گیا جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا۔ تو نورین نیازی صاحبہ نے کہا کہ تحریک انصاف نے تو بہت قربانیاں دی ہیں۔ اسی کلپ کو لے کے تحریک انصاف کا سوشل میڈیا اور پاکستان کے لوگوں کو یہ کہہ رہا ہے کہ تحریک انصاف نے تو اپنے حصے کا کام کیا ہے، اور آپ کا جو یہ شکوہ تھا کہ یہ عمل نہیں دے رہے، یہ پروٹیسٹ کے لیے نہیں نکلتے، آپ کال دے دی ہے، تو کل آپ لوگ سب نکلیں، مہنگائی کے خلاف عوامی ایشوز ہیں، کسان کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، تاجر کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، انڈسٹریلسٹ کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، ریل اسٹیٹ اور کنسٹرکشن والوں کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، مزدوروں کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، ٹیکسٹائل والوں کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، یہ اب کل میں ایک چیز آپ کو بتا دوں، اگر آپ یہ کہیں کہ کل پنجاب میں بہت زیادہ لوگ نکل آئیں گے تو پنجاب سے آپ یہ ایکسپیکٹ نہ کریں، لیکن یہ نقطہ آغاز ہے، نقطہ عروج نہیں ہے۔ تحریک انصاف اور تحریک تحفظ پاکستان اگر 1-1.5 مہینہ اسی طرح سے ایکٹیویٹی جاری رکھیں گے تو لوگوں کو خوف نکلے گا۔ پھر جس طرح سے تحریک انصاف کے اب وکلا ایکٹیو ہونا شروع ہو گئے ہیں، اگر وہ بارز کے وزٹ کرتے ہیں، کارکنان کے ولی وارث بنتے ہیں جو گرفتار ہوتے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، تو پھر ظاہر ہے لوگوں کے اندر یہ بھی نہیں ہوگا کہ اگر میں اٹھایا بھی جاتا ہوں تو چلیں کوئی تو ہوگا جو میرے پیچھے آنے والا ہوگا۔ لیکن آپ سوموار سے بدھ تک کا پیٹرن دیکھیں، ابھی میں جمعرات کی ایکٹیویٹیز نہیں بتا رہا، اگر آپ سوموار سے جمعرات تک کی سوموار سے بدھ تک کی ایکٹیویٹیز دیکھیں تو تحریک انصاف اور تحریک تحفظ پاکستان آپ کو مکمل طور پہ ایکٹیو نظر آ رہے ہیں۔ تو اب کل جو جمعے کا پروٹیسٹ ہے یہ بہت اہم ہے، اگر یہ اس کے اندر ہر شہر میں 100 150 200 لوگ بھی نکل آتے ہیں، حالانکہ یہ کچھ بھی نہیں ہے، لاکھوں کا ہے، لیکن یہ نقطہ آغاز ہوگا اور اسی طرح سے ایکٹیویٹیز آگے بڑھیں گی۔ حکومت کے لیے پریشانی ہے کہ پہلے تحریک انصاف سب لوگوں کو اسلام آباد بلاتی تھی، اب وہ شہر شہر بھی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ تحریک انصاف کا کہاں پہ کون سا MNA MP ٹکٹ ہولڈر نکلتا ہے نہیں نکلتا، کتنے لوگوں کو نکالتا ہے نہیں نکالتا، خوف ہے، ٹائم لگے گا، لیکن تحریک انصاف اور تحریک تحفظ پاکستان کی یہی حکمت عملی ہے کہ اب آہستہ آہستہ مومنٹم بنائیں اور لوگوں کو نکالنا شروع کریں، ڈور ٹو ڈور کمپینز کریں، لوگوں کے پاس جائیں، لوگوں کو بتائیں، اور ان کا یہ خیال ہے کہ اگر وہ ایکٹیویٹیز جاری رکھتے ہیں تو جب نیا بجٹ آئے گا جون کے پہلے ہفتے میں تو اس کے بعد مہنگائی کا ایک خوفناک ترین طوفان آئے گا، اور اس بار جو گرمی پڑ رہی ہے اور پڑے گی وہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں پڑی۔ لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہوگی، بجلی کی قیمتیں بہت زیادہ، گیس کی قیمتیں بہت زیادہ، لوگوں کی بائنگ کیپیسٹی ختم ہو رہی ہے، تنخواہ دار طبقہ ذلیل خوار برباد ہو گیا ہے، لوگ خودکشیوں پر مجبور ہیں۔ تو ان کا یہ خیال ہے کہ جب بجٹ کے بعد اور زیادہ لوگوں کی مشکلات بڑھیں گی تو ایک ٹائم آئے گا کہ ہم پہلے ہی لوگوں کے اندر ہوں گے، لوگوں کو نکالنے کی کوشش کر رہے ہوں گے، تو ایک ٹائم ایسا آئے گا کہ لوگ یہ فیصلہ کر لیں گے کہ تنگ آمد بجنگ آمد۔ تو یہ ان کی ایک امید ہے تحریک انصاف اور تحریک تحفظ پاکستان کی، لہٰذا کل کی کال بہت اہم ہے۔ کیا اس مومنٹم کے بعد اسلام آباد کی کال دی جا سکتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے بالکل دی جا سکتی ہے۔ کیوں؟ گو کہ سہیل آفریدی بار بار کہتے ہیں کہ بھائی عمران خان صاحب جو ہیں وہ انہوں نے یہ اختیار مجھے نہیں دیا اسلام آباد کال کا، اگر میں کال دیتا ہوں جانے چلی جاتی ہیں کون ذمہ دار ہوگا، لیکن
جب ماحول اگر بن گیا، مومنٹم اگر بن گیا، تو پھر سہیل آفریدی کو پارٹی کے اندر سے کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا تو پیغام ہی باہر نہیں آیا، عمران خان کیسے آپ کو پیغام دیں؟ تو آپ دے دیں کال، لیکن وہ کال وہ تب دیں گے جب ان کو نظر آئے گا کہ لوگ، عام لوگ نکلنے کے لیے تیار ہیں. کیونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب بار بار یہ بات کہتے ہیں کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ 78 سال سے جو نظام چل رہا ہے، اس نظام کو 1,00,000 لوگ کے پی سے نکل کے اور شکست دیں گے، تو ایسا نہیں ہے. تو اب یہ جو ایکٹیویٹیز ہیں، عوامی ایشوز کو ہائی لائٹ کرنا، عوام کے ساتھ کنیکٹ ہونا، یہ تحریک انصاف اور تحریک تحفظ پاکستان کی ایک سنسیئر اور بڑی ایفرٹ ہے. اب اس میں وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں اور عوام کس حد تک نکلتی ہے، یہ نا وقت بتائے گا. کل کوئی بہت بڑی آپ کہیں کہ کوئی بہت بڑی تعداد میں لوگ نکل آئیں گے، یہ تو میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا، گراؤنڈ ریالٹیز جانتے ہوئے، لوگوں کے خوف کو جانتے ہوئے، لوگوں کے حالات کو جانتے ہوئے. لیکن جتنے بھی لوگ نکلیں گے، یہ 12 نقطہ آغاز ضرور ہوگا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.